سجدوں کے درمیان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے اور آپ بھی اس دعا کو یاد کر چکے ہوں گے. اللہم اغفر لی، اے اللہ مجھے معاف کر دے، وارحمنی مجھ پہ رحم فرما، وعافنی مجھے عافیت سے نواز، واہدینی اور ہدایت پہ ثابت قدمی عطا فرما، وارزقنی مجھے رزق عطا فرما، واجبرنی اور میری کمیوں کو تائیوں کو دور فرما، وارفعنی اور جہاں میرا مقام ہے مجھے اور اس سے اونچا کر دے. یہاں رک کے میں ایک گزارش کروں گا، جو بیچارے سر اٹھاتے ہیں سجدے سے پھر زمین پہ سر دے مارتے ہیں وہ یہ دعا پڑھتے ہیں. اتنی پیاری دعا، اتنی عظیم دعا، اور سوچتا ہی کوئی نہیں ہے کہ میں نماز کس کے لیے پڑھ رہا ہوں. سنت کے مطابق نماز پڑھنے والی ہی قبول ہوگی. رب غفر لی، رب غفر لی دو مرتبہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اور یہ دعا بھی پڑھ سکتے ہیں.